अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं कंदकोट से। इंकशाफ हुआ कि कंदकोट जैकाबाद में ट्रेजरी से फेक पेंशन की कई और फेक बोगस पेंशन कई अकाउंट्स चलने लगे। ज़राए से मालूम हुआ कि MCB बैंक कंदकोट पैसे मुख्तलिफ अकाउंट में भेजने लगे। कंदकोट और कंदकोट की मुख्तलिफ बैंकों में अपनी मनमानी चलने लगी। गवर्नमेंट ख़जाने को दोनों हाथों से लूटा जाने लगा। सदाम बेहू की वालदा के नाम से MCB बैंक और नेशनल बैंक में अलग अकाउंट खोला है। हर माह फेक पेंशन आने लगी। MCB बैंक में जैकाबाद ट्रेजरी से पैसे भेजे जाने लगे। इन पैसों को 3 हिस्सों में बांटा जाता है। एक हिस्सा ट्रेजरी से जैकाबाद, एक हिस्सा एजेंट का और दूसरा हिस्सा उसके नाम जिसके नाम पर अकाउंट खोला गया। अकाउंट होल्डर के अकाउंट में उसका कॉल नंबर और उसके बेटी सदाम का नंबर भी मौजूद है। सदाम ने मौक़िफ़ देने से साफ इनकार कर दिया। एक साल में 25 लाख निकाले गए और इसमें MCB बैंक के मैनेजर भी मुलव्वस होने का इंकशाफ हुआ। हम रिक्वेस्ट करते हैं एंटी करप्शन कराची और कंदकोट एंटी करप्शन और हेडक्वार्टर MCB बैंक से के तकरीबन 20 फेक अकाउंट चल रहे हैं। पेंशन अकाउंट्स की फुल चार्ज करके मुलजिम सदाम बहियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए और उससे लूटी हुई रकम वापस खजाने में जमा करवाई जाए। और इधर बातस्लीमात डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन साहिवाल डिवीजन 29 अप्रैल 2022 साहिवाल मोहम्मद अरशद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अवैस मलिक की हिदायत पर सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी वासिफ यासीन की जानिब से ईद के मौके पर ओवर चार्जिंग और ओवरलोडिंग करने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। इस सिलसिले में मुतअद्दिद मुसाफिर गाड़ियों की चेकिंग की गई और मुसाफिरों से ज़ायद किराया वसूल करने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई की गई और ज़्यादा वसूल कराया करने पर उनको वापस दिलवाया गया। चेकिंग के दौरान मुख्तलिफ मुसाफिर जिनमें मोहम्मद आकिब, मोहम्मद अब्बास खालिद, मोहम्मद आज़िम, मलिक अली और रिजवान अली, मोहम्मद अनवार और हाफिज़ मोहम्मद अहमद शामिल हैं। उनकी जानिब से शिकायत की गई कि उनसे 100 रुपये ज़ायद किराया वसूल किया गया, जिस पर फौरी कार्रवाई अमल में लाते हुए ओवर चार्जिंग करने वाली गाड़ियों के चलान किए गए और वसूल किया गया ज़्यादा किराया मुसाफिरों को वापस करवा दिया। सेक्रेटरी RTA वासिफ यासीन ने कहा कि ईद उल फितर के मौके पर किसी को मुसाफिरों से ज़ायद किराया वसूल करने और ओवरलोडिंग करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मजीद ये कि चेकिंग का अमल ईद के बाद भी जारी रहेगा। कामोकी में मज़र सेहत निम्को खाने से 3 बच्चे अस्पताल मुंतकिल हो गए। मोहम्मद नवीद गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक मज़र सेहत अशिया खाने से 3 बच्चों की हालत गैर हो गई। मुतासरा ख़ानदान का मौक़िफ़ है कि निम्को बनाने वाली फैक्ट्री को सील किया जाए ताकि कोई जानी नुकसान मज़ीद ना हो सके। बताया जाता है कि निम्को फैक्ट्री के मालिक और डिस्ट्रीब्यूटर राना अरसलान से इंकशाफ हुआ कि हमसे गलती हुई है। 2 साल पुरानी निम्को को सेल करने पर फैक्ट्री मालिकान और डिस्ट्रीब्यूटर जिम्मेदार हैं। 1 माह पहले बच्चों का मसर सेहत निम्को खाने से निजी अस्पताल मुंतकिल करने की वीडियो मंजर आम पर आ गई, मगर इंतज़ामिया खामोश तमाशाई बनी बैठी रही। तकरीबन 1 महीने पहले इन निम्को वालों को वार्निंग दी गई थी कि आपकी निम्को की डेट ख़त्म हो चुकी है, जिसकी वजह से हमारे 3 बच्चों की हालत गैर हो गई। लेकिन इस निम्को वाले डिस्ट्रीब्यूटर राना अरसलान और निम्को फैक्ट्री के मालिक ने मुतासरा ख़ानदान की बातों को हवा में उड़ा दिया और निम्को की सेल फ़रोख्त जारी रखी, जिसके तकरीबन 1 माह बाद फिर मोहल्लेदारों ने निम्को फ़रोख्त करने वालों को रंगे हाथों पकड़ लिया। याद रहे कि मसर सेहत निम्को खाने से अभी भी एक बच्चे की हालत ख़राब है, जिसका इलाज जारी है। तो इस पर भी आप बताएंगे ये बच्चे यहाँ 3 बच्चे आज इकट्ठे एडमिट हुए हैं, किस वजह से हुए? वजह ये हमने दुकान से निम्को ली है। वो जो है ना घर में मेहमान आए थे, काफ़ी निम्को लेके आए हैं, लेकिन वो हमारे बच्चों ने भी इस तरह इस्तेमाल किया, उन्होंने खाई है, उनकी हालत गैर हो गई है। वो इधर हॉस्पिटल लेके आए हैं तो डॉक्टर ने बताया कि फूड पॉइजनिंग हो गई है। ये आपके सामने है, जैसे ड्रिपें लगी हुई हैं, जो बच्चे जो हो रहा है, बच्चों की तबीयत इतनी ज़्यादा अपसेट हो गई है। डॉक्टर साहब ने क्या बताया इस बारे में? डॉक्टर साहब ने बताया कि कोई जहरीली चीज़ खाई है बच्चों ने, तो मासवा उस निम्को के अलावा जो है ना बच्चों ने कुछ नहीं खाया, क्योंकि सुबह सुबह जो है हम लेके आए हैं, ठीक है, उसी तरह बच्चों ने खाया, तो फौरी तौर पे जो है ना तबीयत अपसेट हो गई। डॉक्टर साहब क्या बता रहे हैं कि डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि 8-10 दिन जो है ना लगेंगे, ठीक है, इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक करम करे, दुआ करें कि अल्लाह पाक बेहतर कर दे, पहले जो है कामयाबी मिल जाए, अल्लाह पाक इन्हें सेहत दे, नहीं तो कम से कम जो है ना 7-8 दिन जो है वो लगेंगे, तो हम तो परेशान हैं। रुख करते हैं शिकारपुर का। नवाही गांव ढक्कन का रिहायशी फौजी एहलकार कराची के इलाके कोरंगी में मुसल्लह अफराद की फायरिंग में जाँ बहक हो गया। फौजी एहलकार का लाश ज़रूरी कार्रवाई के बाद भाई के हवाले कर दी गई। लाश तदफीन के लिए शिकारपुर रवाना कर दी गई।
شہید فوجی اہلکار کی نماز جنازہ گاؤں ڈھکن کے علاقے کوٹ علی محمد رند میں ادا کی جائے گی۔ متوفی فوجی اہلکار نے سوگواران میں 2 بیویاں اور 3 بچوں کو چھوڑا۔ کرتے ہیں بہاول نگر کا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل عبدالجبار گجر نے کہا کہ پولیو کا خاتمہ ہمارے عزم ہے۔ والدین اپنے 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں تاکہ بچے عمر بھر کی جسمانی مزدوری سے محفوظ رہ سکیں۔ اس سلسلے میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم 23 مئی سے شروع ہوگی۔ پولیو مہم کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے محکمہ صحت اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران سٹاف اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ یہ بات انہوں نے ڈی سی آفس کے کمیٹی روم میں انسداد پولیو مہم کے سلسلے میں انتظامات کا جائزہ لیا اور اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ اس موقع پر سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر سلیم اکبر لغاری، محکمہ صحت کے افسران، WHO کے نمائندے اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ 23 مئی سے لے کر 25 مئی کے دوران 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گے، جبکہ کیچ اپ ایکٹیویٹی 26 مئی سے 27 مئی تک کی جائے گی۔ سی او ہیلتھ نے بتایا کہ ضلع بھر میں 5 سال تک کی عمر کے 5,79,638 بچوں کو انسداد پولیو مہم کے دوران حفاظتی ویکسین دی جائے گی۔ اس مقصد کے لیے مجموعی طور پر ضلع بھر میں 235 ٹیمیں تشکیل دی گئیں، جن میں 126 فکسڈ، 1828 موبائل اور 81 ٹرانزٹ ٹیمیں شامل ہیں۔ کرتے ہیں نارووال کا۔ حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او نارووال کامران ممتاز کی قیادت میں نارووال پولیس کا منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ ہولڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ ڈی ایس پی شکرگڑھ کے نگرانی میں SHO تھانہ کوٹ نینا نے ناجائز اسلحہ ہولڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن میں 4 ملزمان گرفتار کر لیے۔ ملزمان کے قبضے سے 2 رائفل، 223 بور، 2 پسٹل، 30 بور برآمد کر لیے اور دوسری کارروائی میں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر کی نگرانی میں SHO تھانہ سٹی نارووال نے منشیات فروش کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش سلیم کو گرفتار کر کے ملزم کے قبضے سے 1320 گرام چرس اور ملزم احسان کے قبضے سے 20 لیٹر شراب برآمد کر لی۔ ڈی پی او نارووال نے اپنے اس عزم کا اظہار کیا کہ ضلع نارووال سے منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ ہولڈرز کا خاتمہ کرنا، امن کا گہوارہ بنانا میرا مشن ہے۔ اس مشن کی تکمیل میں نارووال پولیس ہماتن کوشاں ہے۔ اور خبر شامل کرتے ہیں کاموکی سے۔ کاموکی میں آگ لگنے سے 150 سے زائد ایکڑ رقبے پر کاشت گندم کی تیار فصل جل کر راکھ بن گئی۔ فصل گندم میں آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی۔ محمد نوید گرایا کی رپورٹ کے مطابق نواحی گاؤں شمیر میں گندم کی فصل میں اچانک آگ لگ گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے 20 سے زائد کسانوں کی 175 ایکڑ رقبے پر کاشت گندم کی تیار فصل جل کر خاکسار ہو گئی۔ ریسکیو 1122 کی فائر ٹینڈر نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کرتے ہوئے آگ کو مزید کھیتوں تک پھیلنے سے روک لیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی، جبکہ متاثرہ زمینداروں کا کہنا ہے کہ انہوں نے زمینیں ٹھیکے پر اور آڑتیوں سے قرضہ لے کر فصل کاشت کی تھی، اس لیے حکومت اور ضلع انتظامیہ کو چاہیے کہ ان کی مدد کی جائے تاکہ وہ ٹھیکے کی رقم اور آڑتیوں کا قرض ادا۔ خبر ہے تنگوانی سے۔ جگجیون رام کی رپورٹ کے مطابق تنگوانی میں تصادم کا واقعہ پیش آیا۔ ڈیرہ سرکی پولیس تھانے کی حدود گاؤں جیو ملک میں ملک برادری کے 2 گروپوں میں تصادم کا واقعہ پیش آیا۔ ڈنڈے لگنے سے 3 افراد زخمی ہو گئے۔ اطلاع پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں بخت علی اور شبان علی اور دیگر شامل ہے۔ واقعہ تلخ کلامی پر پیش آیا۔ دونوں گروپوں میں سخت کشیدگی برقرار ہے۔ رخ کرتے ہیں لاہور سے۔ الیکٹرک سپلائی کمپنی لیسکو کا ایک اور احسن اقدام، شہید ہونے والے ملازمین کے اہل خانہ میں عیدی اور تحفے تقسیم کیے۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی لیسکو بطور کمپنی اپنے ملازمین کی فلاح اور بہتری کے لیے وقتاً فوقتاً خصوصی اقدامات کرتی رہی۔ اسی سلسلے میں آج لیسکو ہیڈ کوارٹر میں ایک خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جہاں لیسکو میں کام کے دوران شہید ہونے والے ملازمین کی بیواؤں اور اہل خانہ میں عیدی اور تحفے تقسیم کیے۔ آج کی خصوصی تقریب کا مقصد ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنا تھا۔ یہ باور کروانا تھا کہ لیسکو اپنے شہید ہونے والے ملازمین کو کبھی نہیں بھولی۔ اس خصوصی تقریب میں چیف ایگزیکٹو چودھری محمد امین، ایڈمن ڈائریکٹر میاں محمد افضل اور ڈپٹی مینیجر ایڈمن سلیمان حیدر نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیف ایگزیکٹو چودھری محمد امین کا کہنا تھا کہ جو ملازمین اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران اپنی قیمتی جانیں گنوا بیٹھے ہیں، ان کی کمی ہمیں ہر موقع پر محسوس ہوتی ہے۔ تمام شہید ہونے والے ملازمین ہمارے بھائی اور بیٹے تھے جن کی کمی کبھی بھی پوری نہیں ہو سکتی۔ اس موقع پر ایڈمن ڈائریکٹر میاں محمد افضل نے شہید ہونے والے ملازمین سے بات کرتے ہوئے کہا کہ لیسکو میں یہ اپنی نوعیت کی دوسری تقریب ہے اور اس کا انعقاد چیف ایگزیکٹو چودھری محمد امین کی خصوصی کاوشوں سے ہوا۔ مزید یہ کہ لیسکو اپنے شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔
ایڈمن ڈائریکٹر میاں محمد افضل نے شہید ملازمین کے اہل خانہ کے مسائل بھی سنے اور ان کا موقع پر ازالہ بھی کروایا۔ آخر میں شہید ہونے والے ملازمین کے لیے دعائے مغفرت بھی کی گئی۔ رخ کرتے ہیں سانگھڑ کا۔ جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی آفس سانگھڑ ترجمان ایس ایس پی سانگھڑ ڈاکٹر فرق علی کی شہداء کے اہل خانہ سے شہداء کے گھر جا کر عید الفطر کی آمد کے موقع پر ملاقاتیں، شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے عیدی اور دیگر تحفے پیش کیے۔ ہم کوئی شہادت بھولے نہیں، شہداء سندھ پولیس قومی اثاثہ ہیں، شہداء کی فیملی ہماری فیملی کا حصہ ہیں، ڈاکٹر فرق علی کا یہ کہنا تھا۔ ایس ایس پی سانگھڑ ڈاکٹر فرق علی کے جاری کردہ احکامات پر عید الفطر کی آمد کے موقع پر ضلع سانگھڑ کے 40 شہداء کے گھروں پر جا کر ان کے اہل خانہ سے ملاقات کی، شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں اور تحفے پیش کرنے کا سلسلہ جاری۔ ایس ایس پی سانگھڑ ڈاکٹر فرق علی عید الفطر کے خوشی کے تہوار کے موقع پر شہداء کی فیملیز کو نہیں بھولے، شہداء کے گھر ان کے اہل خانہ سے ملاقات کے لیے گئے، سندھ پولیس کے نڈر بہادر شہداء کے اہل خانہ سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔